بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء والمرسلين. يا الله يا رحمن يا رحيم، اس محفل پاک میں حدیث شریف کا جو درس ہوا اور علماء کرام کے جو بیانات ہوئے اور جو کچھ بھی ذکر خیر ہوا ہے، یا اللہ یہ سب قبول فرما. یا اللہ ان سب پر وہ اجر و ثواب عطا فرما جو تیری شان کریمی کے لائق ہے. یا اللہ درس بخاری شریف کی اس محفل میں جتنے بھی حاضرین ہیں سب کو احادیث کریمہ کی برکتوں سے شادکام فرما. یا اللہ یہ ہماری جو طالبات ہیں اور ہمارے یہ جو علماء کرام یہاں پہ تشریف لائے ہوئے ہیں، یا اللہ ان کے علم میں، عمر میں، صحت میں، رزق میں، عظمت و وقار میں برکت عطا فرما. یا اللہ جامعہ فاطمۃ الزہرا کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما. یا اللہ اس کے بانی خطیب یورپ و ایشیا حافظ احادیث کثیرہ حضرت علامہ محمد حسین ابوالحق قاری رحمت اللہ تعالی علیہ کی قبر پر اپنی رحمت و غفران کی بارش نازل فرما. یا اللہ ان کی دینی خدمات کو قبول فرما. یا اللہ ان کے درجات کو بلند فرما. یا اللہ انہیں کروٹ کروٹ جنت عطا فرما. یا اللہ انہوں نے یہ جو گلشن قائم کیا ہے، یا اللہ تیرے دین کی تعلیم کے لیے، یا اللہ یہ جو گلشن قائم کیا ہے اسے ہرا بھرا رکھ. یا اللہ اس کے لیے زمین کا انتظام ہو گیا ہے. یا اللہ تیرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا وسیلہ لے کر ہم سب دستے سوال دراز کیے ہوئے ہیں، یا اللہ اس کے لیے عمارت کا بھی انتظام فرما دے. یا اللہ تو مسبب الاسباب ہیں. یا اللہ اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں اس گلشن کے لیے عمارت کا انتظام فرما دے. یا اللہ آسانیاں پیدا فرما. یا اللہ اس گلشن کی تعمیر کا انتظام فرما دے. یا اللہ اس کے لیے عمارت مہیا فرما دے. یا اللہ اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل ہم سب کے دلوں میں جو بھی جائز حاجتیں ہیں، یا اللہ تو علیم و خبیر ہیں، سب کی جائز حاجتیں پوری فرما دے. یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفاء کلی عطا فرما. جو کسی بھی پریشانی مبتلا ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما دے. یا اللہ سب کو دارین کی حسنات سے مالا مال فرما. یا اللہ ہم سب کو مذہب حق اہل سنت والجماعت پر استقامت عطا فرما، اور جب دنیا سے جانے کا وقت آئے تو ایمان پر حسن خاتمہ عطا فرما. یا اللہ دنیا سے جانے سے پہلے ہم سب کو گناہوں سے سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اپنے فضل سے ہم سب کو شاد و آباد رکھ. یا اللہ جملہ مسلمانان اہل سنت کے جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت و صیانت فرما. یا اللہ ہم سب پر فضل فرما، کرم فرما. یا اللہ رزق حلال میں بے حساب وسعتیں اور برکتیں عطا فرما. یا اللہ احادیث کریمہ کی برکتوں سے ہم سب کو شاد کام فرما. یا اللہ بخاری شریف کی آخری حدیث شریف کا جو درس ہوا، یا اللہ اسے قبول فرما، اس کی برکتوں سے ہم سب کو شاد کام فرما. یا اللہ ہم سب پر فضل فرما، کرم فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار. یا عزیز و یا غفار و یا رب العالمین. یا اللہ اس گلشن کی آبیاری کے لیے اور اس کی تعمیر و ترقی کے لیے محب گرامی وقار حضرت مولانا محمد تحسین رضا مصباحی اور ان کے دست و بازو مولانا غلام سرور مصباحی اور ان کے جو بھی رفقائے کار ہیں، یا اللہ سب کو اپنے فضل سے شاد کام فرما. سب کو صحت و سلامتی کے ساتھ شاد و آباد رکھ. یا اللہ انہیں دارین کی نعمتوں سے، دارین کی حسنات و برکات سے شاد کام فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار. یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اس محفل کے برخاست ہونے سے پہلے پہلے ہم سب کی مغفرت فرما دے. بخشے ہوئے لوگوں میں ہم سب کا نام لکھ دے. یا اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما.
یا اللہ ہمارے احباب جو دنیا سے ایمان کے ساتھ رخصت ہوئے سب کی مغفرت فرما، سب کی قبروں پر اپنی رحمت و غفران کی بارش نازل فرما، سب کی برزخی زندگی کو آسان فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا مولانا شفينا ونبينا محمد معدن الجود والكرم وعلى بارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔